अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल पर रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको और हमें अपने ज़ुबान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पर न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो जी आज हम बात करेंगे महविश की कि महविश ने अपनी अम्मा को बहुत प्यारे 2 सूट लेके दिए, तो बहुत अच्छी बात है। बेटों के साथ साथ बेटियों को भी माँ बाप का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि जब इंसान माँ बाप एक बच्चे की परवरिश करते हैं ना, जब वो बच्चा पैदा होता है तो वो ये नहीं सोचते कि ये मेरा बेटा है और ये मेरी बेटी है, इसको मैं ज़्यादा दूँ। पहले के दौर की बात नहीं मैं कर रही, मैं आजकल के दौर की बात कर रही हूँ। बिल्कुल ऐसा है। पहले फिर भी ये चीज़ हो जाती थी कि बेटा इसका ज़्यादा ख्याल रखना है, इसको ज़्यादा खाने पीने के लिए देना है और बेटियों को पूछना नहीं, क्योंकि ये तो पराए घर की। पर आजकल का जो दौर जा रहा है, बेटियों को बेटों को बराबर पे पढ़ाया जाता है, खिलाया जाता है, पिलाया जाता है, हर चीज़ उनके साथ की जाती है। ऐसी बात है ना? बिल्कुल। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। क्योंकि जब से हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु सल्लल्लाहु अलैहि अलैहि वसल्लम दुनिया वसल्लम। पे तशरीफ़ लाए तो बेटियों की अहमियत बनी। तो वही बात है कि फिर बेटियां भी नवासा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके ये दिन चल रहे हैं माशाल्लाह से, उन्होंने अपने नाना जान के दिन को कैसे बचाया अपनी कुर्बानियाँ दे के। तो वही बेटा है, बेटी है, औलाद औलाद ही है। तो अच्छी बात है, करना भी चाहिए। जब वो वहाँ बैठ के खा रहे हैं खाना शाना, तो वहाँ पे जो बातें हो रही हैं तो वो कह रही हैं कि अपने मियाँ की बात कर रही है। तो उनके मैंने कहा हाँ, मतलब कि ज़रूरत पड़ी तो यही होगा, जब घर बन रहा है तो उसके लिए। तो कह रहा है कि जी, उनके मैंने कहा हाँ क्यों नहीं, जब ज़रूरत पड़ी तो ले लेंगे। तो फिर कहते हैं, ये आपको पता है ना, जिस तरह इसको शौकियाँ मारने की आदत है, तो लोग भी वही कह रहे हैं, मैं भी यही कह रही हूँ कि अब्बास बहुत अच्छा बच्चा है, बहुत ख्याल रखता है। मतलब ये होता है, कुछ लोग ना होते हैं मतलब कि जिनको कहते हैं ना लज्जा वाले, शर्म वाले, वो ज़्यादा आगे आगे नहीं होते, लेकिन एहसासमंद है। जब इसका ऑपरेट हुआ था, जब भी वो आया था और बिल्कुल छोटे भाइयों की तरह ख्याल रख रहा था। फिर ये है कि जब वो आते हैं तो ये होती है दीद की दीद। अगर दामाद अच्छा है तो ससुराल वाले भी दीद प्यार करते हैं, नहीं तो कितनी को देर एक बंदा करता है। तो लोग भी यही कह रहे हैं कि तुम शौकिया ना मारा करो, अब्बास बहुत अच्छा इंसान है और वो ससुराल वालों की बहुत कदर और दीद करता है। तो जो उधर बेचारी जो है अदन, बेचारी अदन नूर की, उन्होंने खुद ही अकेले बर्थडे की है। तो वो मैंने देखी तो नहीं, सिर्फ थंबनेल ही मैंने देखा है कि अदन नूर बेटी की बर्थडे। तो मैंने कहा हद हो गई भी, ये पता नहीं क्यों, हालांकि वो आए भी हैं, शॉपिंग वगैरह भी इन्होंने की है। तो फिर भी थैंक यू सो मच जी, बहुत शुक्रिया जो लोग इतने प्यारे प्यारे कमेंट कर रहे हैं और मेरे लिए दुआ भी कर रहे हैं। बस दुआ करें अल्लाह पाक सेहत तंदुरुस्ती वाली सबको ज़िंदगी दे, जितनी भी है अल्लाह ताला बीमारियों से बचाए रखे। और आप मुझे दुआ में याद रखते, अल्लाह पाक ये सारी दुआएं आपके हक़ में कबूल हों। और जी जो जो घर बना रहे अल्लाह ताला उनको घर बनाना और रहना नसीब करे, और जिनके पास नहीं है अल्लाह पाक अपनी जुनाब से दे, और जिनके पास छोटे घर है अल्लाह पाक उनको बड़े दे, और जिनके पास बड़े उनको और ढेरों ढेर बड़े दे। सबसे पहले अल्लाह ताला बे औलादों को सब बे औलाद करे, मेरे बेटे को और जितने बे औलाद है बाकी जिनकी है उनको फरमाबरदार बनाए। तो ये है कि फिर बाद में वो बात कर रही है कि अम्मी वेले मैं नहीं आई तो भैन भाई फिर मैनू इन्नियां गल्लां करदे पे ने, कहंदे पे ने तू सड़ गई है तू भरा दे घर नाल। तो नहीं कि अम्मी कह रही है नहीं, जिड्डी भैन वो खुश है उड्डा तो कोई खुश हो ही नहीं सकता। तो मतलब फिर उनकी अम्मी कह रही नहीं, मैंने खुद रोका कि अभी तुम ना हो के रहने की जगह कोई नहीं है। तो जाहिर है यही मजबूरी हो गई। तो पहले इसने वैसे जितना इनका पहले ये कमरे दिखाते थे और जहाँ पे ये इस वाले कमरे में रहते थे, वो तो मुझे लगता है अभी भी है। अभी तक मैं देख रही थी 2-3 कमरे तो अभी तक भी नहीं। हाँ, पता नहीं क्या गिराया फिर इन्होंने, अल्लाह जानता है, अल्लाह पाक बेहतर जानता है। तो काफ़ी आज बजरी बुजरी भी आई है तो दिखा रहे हैं। फिर कपड़े वगैरह ख़रीदे हैं तो लोग इतना मुबारकबाद दे रहे हैं कि मंगनी करने जा रहे हैं, मुबारक। तो देखें ये इधर मुबारक दे रही है ना, अब फिर हम रिएक्शन वाले बात करते हैं तो सबको बुरा लगता है। तो हालांकि वो खुद ही लोग, इसकी ऑडियंस कह रही है कि ऐसे नहीं मुबारक देते, घर जाके मुबारक दो। मतलब मिठाई का डिब्बा वगैरह लेके जाती हैं बेटियां। तो फिर ये होता है कि लेके जाते हैं बंदा, लेकिन फिर ज़ाहिर है उन्हें कहा जी एमरजेंसी बुलाया गया और वो एमरजेंसी गए हैं मिलने के लिए। तो फिर वहाँ मुबारकबाद दी जा रही है तो लोग इस पर एतराज़ कर रहे हैं। बाकी ये है कि जी मुझे लगता है ससुराल जाया जा रहा है उस्मान के, लेकिन अभी सब्र कर रहे हैं, अभी घर शर तो बन लेना माशाल्लाह जब,
تو اچھا خاصا اونچا بنا رہے ہیں. مجھے لگتا ہے انہوں نے پہلے نیچے سے نا 13 انچ دیوار رکھی ہے جو بنیاد بنائی ہے, پھر اس کے بعد انہوں نے اوپر جو ہے. تو جی اگر رہنا چاہتی تو وہاں پہ بھی آ کے رہ سکتی تھی, پر کہہ رہی تھی کہ ابو نے بھی روکے کے تک نام ہی یہاں پہ بہت ہی زیادہ گرمی ہے. گرمی بہت زیادہ. ہاں جی, تو ساتھ ہی اور پتہ ہے کہ ان کی امی نا اس کو کام نہیں کرنے دیتی, وہ خود وہ سارے تھک کام جاتی ہے. کرتی اور اس نے مطلب عثمان نے نا اپنی ماں کو آگے لگایا ہوا ہے, وہ بار بار کبھی لسی بنا کے دے رہی ہیں, کبھی میٹھا چائے پلا رہے, دودھ سوڈا. ہاں میٹھا پانی پینا ہوگا تو فون کر لیا جائے بھائی, وہ تو پھر کہیں گے کہ میٹھا پانی ہاں. تو انہوں نے کہا, اس نے کہا جڑا بھی چیز کھاتے دل کر تھی دس دینی ہے, فون کر کے منگوا لینی ہے آپ لوگوں نے. اور وہ پھر آصف بھی کہہ رہا ہے کہ تسی جلیبی کھانی ہے, مٹھائی کھانی, جو بھی کھانی ہے تسی فون کر دینا. کہندا ہاں آ جاوے گی, ٹینشن والی کیڑی گل ہے. تو جی پھر کا بھی چینل چل گیا ہے نا, عثمان کا گھر بناتے بناتے اچھی بات ہے نا. دیکھیں محنت کرنے سے اللہ تعالیٰ بھی راضی ہوتا ہے, چینل بھی چل گیا. اور ساتھ ہی ساتھ جب وہ گھر آیا تو مہوش کا فون آیا کہ ہم لوگ بازار آ رہے ہیں, تو تم بھی امی کو لے کے آ جاؤ. تو امی کہتی کہ چلو میں بھی مل لوں گی. اور گھر میں بتا کے جا رہا ہے کہ میشی دا فون آیا, میشی کہہ رہی ہے کہ امی تو میں 2 سوٹ لینے تھے, آ کے لے جا, مطلب بتایا ہے. اور پھر وہاں جا کے مہوش کو 1000 روپے اس کی امی دے رہی تھی, وہ لے نہیں رہی تھی بار بار. تو اس نے کہا کہ نہیں 1000 روپے دے نال نہ اٹا بہتیاں آ جانیاں نے, تے نہ ہی گھر بن جانا, تے تو رکھ, نہ تو کچھ کھادا ہے تو نہ کچھ پیتا ہے. مطلب وہ عباس نے پیسے دیے, مجھے لگتا ہے اچھی بات ہے نا. جو کھانا کھلایا وہاں پہ یا بھٹورے کھائے ہیں, یا مجھے لگتا ہے کہ نان چنے اور ساتھ میں چکن پیس وغیرہ منگوائے ہیں. ہاں جی چٹنی سے نان کھا رہے تھے جی, عثمان, اور وہ مجھے لگتا ہے وہ جو چکن پیس وغیرہ. ہاں جی, وہ کھا رہے تھے. تو پھر وہ اس کا عباس نے پیسے دیے, تو اس کی اماں نے زبردستی 1000 روپیہ دیا کہ نہیں یہ تم پکڑو, عنایا کے لیے کچھ لے جانا. تو اسی طرح ہی ہوتا ہے, کسی کا کچھ اور کسی کا کچھ. بچوں کو چھوڑ کے آئی ہے نا, کہہ رہی تھی کہ امی میں تو آ کے اس کو نا عبد الحادی کو تو لٹا کے آئی, اور عنایا کو بھی ادھر چھوڑ کے آئی. مطلب لوگوں کو بتا رہی تھی کہ آج میں بچوں کو نہیں لے کے آئی. ظاہر ہے بیٹیوں نے کام آنا ہوتا نا, بس یہ ہے کہ بچہ بیمار ہوگا تو پھر یہ لوگوں کے اوپر رولے ڈالے گی. ہاں جی, کہہ رہی تھی ہم لوگوں کو یہ بازار میں کوئی کام تھا تو اس لیے آئے تھے. تو ہم لوگوں نے کہا کہ ہاں جی بچوں کے کپڑے ہم لوگ لے لیتے ہیں اور امی کے کپڑے دے دیتے ہو. جب گھر آیا تو کہہ رہا ابو ویکھیا جے ایسی تو تسی کھلار ویکھدے پے جے, سانوں تے پتہ ہی کوئی نہیں سی. اس کی امی کہہ رہی سانوں تے پتہ ہی کوئی نہیں سی کہ انہوں نے کی کیا دینا کی نہیں دینا. تو پھر لوگ, میں نے بھی یہ بات نوٹ کی, میں نے کہا گھر میں تو یہ بتا کے جا رہے تھے کہ جی وہ کپڑے دیے اور ہم لوگ کپڑے لینے کے لیے جا رہے ہیں. مطلب جھوٹ بولا ہو کہ ویسے کسی اور کام سے جا رہے ہیں, واللہ علم و باللہ بہتر جانتا ہے. اور پھر کپڑے دکھا رہی ہوں, ماشاءاللہ کپڑے ان کو بہت زیادہ پسند آئے. تو کہہ رہا تھا کہ چلو کوئی گل نہیں, میں ابو نو لے دیتے نے تے میشی نے امی نو لے دیتے نے. اور لوگوں نے نیچے کمنٹ کیا ہوا تھا, عثمان اپنی امی کا بھی دھیان رکھا کرو, اپنی امی کو بھی کپڑے لے کے دیا کرو. نہیں لوگ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ مطلب کہ ایک تو جھوٹ بولنا بری بات ہے, تو دوسرا لوگ یہ بھی کہہ رہے کہ امی یہاں تک آ سکتی تھی, اپنے کپڑے نہیں لے سکتی تھی. جی, تو وہ ہو سکتا ہے انہوں نے کہا کہ بچی ہے وہ زیادہ اچھے خرید سکتی ہے, نہیں تو. اور یا ہو سکتا ہے کہ انہوں نے کہا کہ ہم لوگوں نے کپڑے نہیں لینے, ماں تھی نا, اس نے کہا کہ میں نے کپڑے نہیں لینے, ہمارا 1 روپیہ بھی بچ جائے گھر بننے کے لیے. تو اس نے خود لے کے دی ہوں کہ آپ کپڑے لو, کوئی بات نہیں میں لے دیتی ہوں. تو یہ بھی ہو سکتا ہے کیونکہ ماں بیٹی کے آپس میں بہت زیادہ ہوتا ہے. بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ میں جو اب دیکھیں, اگر ہم کہتے ہیں وہ چلا گئے تو لوگ کہتے ہیں آپ اس کو غلط کہتے ہیں, اور اب ہم اگر اس کی فیور کرتے ہیں تو پھر لوگ کہتے ہیں کہ نہیں وہ اتنی بھی مطلب نہیں ہے. تو بس جی جس ٹائم جس کا جو نظر آ رہا ہوتا ہے وہ بندہ تھوڑی سی بات کر لیتا ہے, باقی ہر بندے کی اپنی مرضی ہے. اللہ تعالیٰ ان کو گھر بنانا نصیب کرے, اور اپنا رہنا بھی. تو وہی کہہ رہی ہے اللہ کرے جلدی جلدی چھتی میرے برا کا گھر بن جائے. میرے تو بات کی خوشی ہے, تو بالکل وہ ایک ہی سمجھو اس کا مائکہ ہے وہ, تو اس کے لیے الگ سے وہاں پہ کمرہ تیار ہو رہا ہے, ہر چیز. کوئی اتنے بہن بھائی ہونا تو پھر بھی ہوتا ہے, تو اس کو نہیں خوشی ہوگی تو کس کو ہوگی. جی تیار ہو رہا ہے, جو مطلب زیادہ بہنیں ہوتی تو پھر تو یہ تھا ایک کمرہ بہنوں کے لیے تیار ہو جاتا, بلکہ جو ماں کا کمرہ ہوتا ہے وہ بھی کوئی بہنوں کا بالکل ایسے ہی. اب جب ان کے گھر آتے ہیں نا تو کوئی مطلب ان کے گھر بھی کوئی نہیں رکتا, نہ جاوید کے گھر کوئی رکتا ہے, نہ ہی عباس کے گھر رکتا ہے. سارے جو ان کی امی کا کمرہ ہے نا, اسی کمرے میں سب لوگ بیٹھے ہوتے ہیں. ماں سے ہر بندہ ملنے آتا ہے, کہتے ہیں نا ماں یا باپ ہو تو انہوں نظر نہ آئے, تو ہر بندہ کہتا ہے گھر میں. تو میں بھی کہہ رہی تھی کہ بڑے گھر چلنے, بڑے گھر. میں نے سمجھا امی کے گھر جا رہے ہیں, تو جب دیکھا تو یہ جاوید کے گھر چلے گئے. تو میں نے کہا کہ نہیں یہ بڑا گھر اس کو نہیں رکھنا چاہیے. جی, تو جو جہاں پہ امی ابو ان کے بیٹھے ہوئے نا, اس کو بڑا نام بڑا گھر وہاں پہ کہنا چاہیے. بڑا گھر وہ ہوتا ہے. تو ہوشیار ہے نا, اس لیے کہ جس کو مرضی بڑا گھر بنا سکتی ہے. تو بس
امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا دھیان رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.